बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फ़त्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डी सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की आला तरीन सतह पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप बिज़नेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम ए रज़ा। आज का हमारा ऑन डिमांड लेक्चर है जी, और टॉपिक है आफाक सन सीरीज़ ओल्ड इंग्लिश क्लास 8th और पेज नंबर 64 लेसन नंबर 7। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए शुरू करते हैं जी। अच्छा, टॉपिक के रिलेटेड जो है ना वो कुछ इन्फॉर्मेशन आपको जो है वो देना चाह रहा हूँ। ये बेसिकली अराउंड द वर्ल्ड इन 80 डेज़ जो है वो कंप्लीट टाइटल है, अराउंड द वर्ल्ड इन 80 डेज़। और अराउंड द वर्ल्ड इन 80 डेज़ जो है वो बेसिकली जूलियस वर्न का एक ट्रेवलेज है। जूलियस वर्न का एक ट्रेवलेज है, और जिसके अंदर जो है ना वो अराउंड द वर्ल्ड इन 80 डेज़ यानी 80 दिनों के अंदर जो है वो पूरी दुनिया का जो है वो चक्कर लगाता है। और इसके ऊपर जो है वो जैकी चैन की जो है वो मूवी भी अवेलेबल है, इजीली जो है ना वो दस्तयाब है। अगर इसको प्रॉपर तरीके से आपने जो है ना वो देखना हो, या इसको समझना हो, या इसको प्रॉपर जो है ना वो अगली क्लासेस के हिसाब से बच्चों को जो है वो ट्रेन करना हो, यहाँ पर सिर्फ इतना ही लिया गया है। और अब हम आगे इसको जो है ना वो जानेंगे कि इसके अंदर क्या बात जो है ना यहाँ पर की गई है। अराउंड द वर्ल्ड इन 80 डेज़ मैंने आपको बता दिया जूलियस वर्न का। जूलियस वर्न जो है ना वो इंटरनेशनल ट्रैवलेज राइटर है, सफ़रनामा निगार है। और इस हवाला के साथ आगे चलते हैं जी। आफ्टर कंप्लीटिंग दिस लेसन, इस सबक को मुकम्मल करने के बाद स्टूडेंट विल बी एबल टू, बच्चे इस काबिल हो जाएंगे, रिकग्नाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ चेंज एंड एक्सप्लोरेशंस, कि वो इस अहमियत को जो है ना वो जान सकें कि तब्दीली किसी भी जो है ना वो, फॉर एग्ज़ाम्पल आप अगर जो है ना वो एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में जो है ना वो तब्दील करने जा रहे हैं, ग्रामेटिकल जो है ना वो पोर्शन को तब्दील करने जा रहे हैं, या लैंग्वेज पोर्शन को तब्दील करने जा रहे हैं, या टेक्सचुअल पोर्शन को जो है वो तब्दील करने जा रहे हैं, एंड एक्सप्लोरेशंस, और जितनी भी दरियाफ्तें हैं, यानी कि जो है आपकी लैंग्वेज यानी आपकी ज़ुबान, और ज़ुबान के साथ साथ जो ख़ित्ते के अंदर जितनी भी तब्दीलियाँ और एक्सप्लोरेशंस, जितनी भी दरियाफ्तें होती हैं, वो उसकी अहमियत को जान सकें। उसके बाद बी, मैच सर्टन नेशंस एंड देयर नेशनलिटीज़, मखसूस जो है कौमों और उनकी कौमियतों को, यानी कौम और उसके जो है वो जो अफराद होते हैं उनकी जो है वो उनके बारे में जान सकें। सी, डिड्यूस मीनिंग ऑफ डिफ़िकल्ट वर्ड्स फ्राम कॉन्टेक्स्ट, निकाल सकें मुश्किल अल्फाज के मीनिंग्स में से, मुश्किल अल्फाज में से उनके मीनिंग्स उनके कॉन्टेक्स्ट में से, यानी लफ्ज़ के अंदर जो एक माना छुपा हुआ होता है, जो उसको बोलने से जो है ना वो समझ में आता होता है, तो उसको जो है ना, फॉर एग्ज़ाम्पल ये है ना डिफ़िकल्ट के अंदर जो है ना वो जो डिफ्रेंसिएशन पाया जा रहा है, या एक जो है वो गंभीर सा एक उसके अंदर जो है ना माना पाया जा रहा है, यानी मुश्किल का सा जो है ना उसके अंदर जो एक आपको फीलिंग आ रही है, डिफ़िकल्ट, डिफ़ी उसके अंदर जो आ रही है, इसी तरह वो जो है डिफरेंट वर्ड्स के अंदर से जो है वो इस तरह की जो है ना वो उनके कनोटेशंस और उनके कॉन्टेक्स्ट में से मीनिंग्स निकाल सकें। डी है जी, फाइंड अ बुक बाय सब्जेक्ट यूजिंग कार्ड कैटलॉग्स। ये हमारा टॉपिक जो है वो 6th क्लास से चलता आ रहा है कि बच्चों को लाइब्रेरी के अंदर जो है वो कैटलॉग्स जो हैं उनको जो है वो पहचान सकें। कैटलॉग्स के साथ साथ जो है वो दीगर जितने भी जो नाम हैं, और एंड शेल्फ़ लेबल्स, और जो शेल्फ़ लेबल्स होते हैं इन लाइब्रेरी के अंदर, वो उसके बारे में जान सकें। ई है जी, यूज़ ऑफ थीसॉरस, और थीसोरस का इस्तेमाल कर सकें टू लोकेट सिनोनिम्स, और मुतरादफ़ात को जो है वो तलाश कर सकें। सिनोनिम्स जो है मुतरादफ़ात होते हैं, और एंटोनिम्स जो है वो मुतज़ादात होते हैं, ठीक है। और इसके अंदर जो है वो एक बात और याद रख लीजिए कि थीसोरस का वर्ड उर्दू में भी थीसोरस ही इस्तेमाल होता है, यानी आपने अगर उर्दू का थीसोरस अगर लेना हो किसी जगह पे, वो भी मिल जाता है मार्केट से, उर्दू बाज़ार से कराची से, या उर्दू बाज़ार लाहौर से, या उर्दू बाज़ार जो है वो इस्लामाबाद से या पिंडी से, आप उसको जो है ना वो मंगवा के तो अपने पास जो है वो रख सकते हैं। इसके और ढेर सारे फ़वाइद होते हैं, और इंग्लिश के अंदर भी जो है वो थीसोरस आपको आपकी ज़ुबानदानी और लैंग्वेज को मज़ीद इम्प्रूव करने के लिए बहुत ज़्यादा मुमिद व मुआवन साबित होता है, और उसको मद्देनज़र रखने से आपको नए अल्फाज जो है उन तक आपकी रसाई होती है, और उसके ढेर सारे और भी फ़वाइद आपको मिलते हैं। आगे चलते हैं जी। आइडेंटिफाई
شناخت کریں اینڈ کریکٹلی پروناؤنس ڈفتھونگز، اور ڈفتھونگز جو ہیں ان کے بارے میں جو ان کو جو ہے نا وہ ادا کر سکیں ان ورڈز اینڈ سینٹینسز، حروف کے اندر اور جملوں کے اندر۔ ڈفتھونگس کو میں نے پہلے بھی ڈیٹیل سے آپ کو بتایا ہوا ہے، یہ جیسے ورڈز ہوتے ہیں نا پی ایچ، یا ڈفتھونگس کے اندر بھی آپ دیکھیں تو آپ کو پی ایچ اکٹھا بولا جا رہا ہے، تو یہ جو آپ ایک ہی لفظ جو ہے نا اردو کے اندر بڑے اچھے طریقے سے ان کو سمجھایا جا سکتا ہے، جیسے بے اور ہے کو ملا کے آپ بناتے ہیں نا بھے، ٹھیک ہے، بالکل ایگزیکٹ اسی طرح پی اور ایچ کو ملا کے آپ نے اب فے کا سا جو ہے نا وہ ورڈ بنایا ہے، تو یہ ورڈ کا جو ہے نا وہ بنے گا ڈفتھونگس، ٹھیک ہے جی۔ اس کو ڈفتھونگس بھی پڑھ دیتے ہیں، ایچ کو تھوڑا سا سائلنٹ کر کے، لیکن جو اوریجنل ہے وہ ڈفتھونگس ہے۔ ان ورڈز اینڈ سینٹینسز آئیڈینٹیفائی آئیڈینٹیفائی شناخت کر سکیں، اینڈ یوز ورب فریزز ایکشن اینڈ اسٹیٹو وربز، شناخت کر سکیں ورب کے فریزز کی، ایکشن اینڈ اسٹیٹو وربز کی۔ اس کے ورب فریزز یعنی کہ 2 سے 3 جو ہے نا وہ جملہ مکمل ہو کے بھی ایک ورب بنتا ہے۔ اسی طرح ایکشن ورب جو ہوتے ہیں جن میں کام کا جو ہے نا وہ ڈائریکٹلی جو ہے نا وہ ہوتا ہے، اور اسی طرح اسٹیٹو ورب جو ہوتے ہیں جو بیانیہ کے لیے استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کو ہم ڈیٹیل میں پھر آگے جو ہے نا وہ پڑھیں گے۔ یوز دیر از اینڈ دیر آر، دیر از کا استعمال ان کو آ جائے اور دیر آر کا استعمال ان کو آ جائے۔ ڈیمونسٹریٹ دا یوز آف ہیو اینڈ ڈو ایز آرڈینری وربز، ڈیمونسٹریٹ آف یوز آف ہیو کا استعمال جو ہے وہ کیسے ہوتا ہے وہ کر سکیں، اور اس کو آرڈینری ورب کے طور پہ استعمال کر سکیں۔ اس کا بنیادی آپ چھوٹا سا جو ہے نا وہ ٹریلر یہ ذہن میں رکھ لیں کہ ہیو جو ہوتا ہے وہ عمومی طور پہ ملکیتی حالت کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ آئی ہیو بکس، میرے پاس کتابیں ہیں۔ آئی ہیو مائی پین، میں اپنا قلم اپنے پاس رکھتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس طرح کر کے ہم اس کو جو ہے نا وہ آرڈینری ورب کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، تو ایسے جملے آپ ان کو بے شک جو ہے نا وہ 15-20 جو ہے نا وہ دے سکتے ہیں۔ ریکگنائز اینڈ یوز انفینیٹیو اینڈ انفینیٹیو فریزز، انفینیٹیو ورب اور انفینیٹیو فریزز جو ہے ان کا استعمال کیسے ہوتا ہے اس کو جو ہے نا وہ کر سکیں، اس کا استعمال کر سکیں۔ انفینیٹیو ورب اور انفینیٹیو فریزز کا بڑا گہرا جو ہے نا وہ تعلق ہوتا ہے جب ہم نے جو ہے نا وہ بنانے ہوتے ہیں، پیسیو وائس بنانے ہوتے ہیں، یا جب ہم نے ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ میں جانا ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی انفینیٹیو کا استعمال جو ہوتا ہے وہ اس لیے بھی ہم کرتے ہیں، انفینیٹیو ہم بناتے ہوتے ہیں جب ہم ٹو لگاتے ہیں کسی بھی ورب کے شروع میں، جب آپ ٹو لگا دیں گے تو وہ انفینیٹیو ہو جائے گا، اور اس کا بنیادی مقصد ہوتا ہے ٹو، فار ایگزامپل ورک ہے نا، ٹو ورک، تو اب اس کا انفینیٹیو جو ہے نا وہ یہ بنے گا کہ کام کرنا، ٹو ڈو، ٹو سے۔ اسی طرح جو ہے نا وہ ہم اس کو انفینیٹیو کرتے ہوتے ہیں ٹو لگا کے۔ مزید میں اس کو آگے جو ہے نا وہ ڈیفرینشیٹ کروں گا، اور اس کو ایگزامپلری جو ہے نا وہ سینٹینسز سے اس کو جو ہے نا وہ آپ کو آگے گائیڈ کروں گا۔ illustrate اینڈ یوز دا رول آف دا پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس، اچھا پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کا مکمل استعمال جو ہے نا وہ کر سکیں اور اس کو جو ہے نا وہ بیان کر سکیں۔ یوز کوٹیشن مارکس کا استعمال کر سکیں۔ رائٹ اے سمپل رپورٹ، ایک سمپل رپورٹ جو ہے نا وہ کر سکیں۔ آن دا گیون ٹاپکس، دیے ہوئے ٹاپکس کے اوپر یوز ویریس گرامیٹیکل اسٹرکچرز، این پہ آ گیا ہوں جی، آئی بھی پڑھ دیا، ایم بھی پڑھ دیا، اب ہم این پہ ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یوز ویریس گرامیٹیکل اسٹرکچرز، ڈفرینٹ قسم کے جو گرامیٹیکل اسٹرکچرز ہیں ٹو ایکسپریس ڈس سیٹسفیکشن، ڈس اپروول اینڈ ڈس ایگریمنٹ پولائٹلی، اس کو جو ہے نا وہ بیان کر سکیں۔ اس کا بڑا سادہ سا طریقہ ہے، میں آپ کو کسی ٹینشن میں نہیں ڈالتا۔ میری جو پلے لسٹ ہے ٹیچرز ٹریننگ سیشن بائی پروفیسر ایم اے رضا، اس کے اندر آپ جائیں گے، وہاں پر آپ کو ڈیلی کلاس روم جو ووکیبلری ہے وہ وہاں پر ملے گی، کلاس روم انگلش ملے گی، اس کے اندر ڈیٹیل میں ان کو میں نے جو ہے نا وہ بیان کیا ہوا ہے۔ وہاں سے آپ اس کو جو ہے نا وہ اگر آپ کو کسی بھی کلاس کے اندر 6, 7, 8 ایون 9th کے لیے بھی لکھوانا پڑے تو آپ ایزیلی وہاں سے پڑھ کے اور اس کو جو ہے نا وہ لکھوا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی اینڈ ڈس ایگریمنٹ پولائٹلی، اور اس کے بعد ہم اس کو جو ہے نا وہ کرتے ہیں جی ڈسکس، لاسٹ پوائنٹ ہے وہ ڈسکس اینڈ سجیسٹ دا وے ٹو پریزرو ریسورسز،
کہ ریسورسز کو کیسے پریزرو کیا جا سکتا ہے اس کے بارے میں وہ بیان کر سکیں. یہ آپ کی تصویر ہے, یہ آپ کی لیکچرنگ جو ہے نا میتھڈولوجی کے طور پہ آپ لیکچرنگ سٹوری کے طور پہ بھی اس کو جو ہے نا وہ بیان کر سکتے ہیں, اور یہاں سے آپ بچوں کو جو ہے نا کیوریس کر سکتے ہیں کہ بیٹا تصویر سے آپ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے. آگے ہم پری ریڈنگ اسٹریٹجیز کو پڑھنے جا رہے ہیں جو پیج کے اینڈ پہ ہیں. ان کو پڑھنے سے آپ کو یہ آئیڈیا ہوگا کہ آپ نے بچوں کو اس سبق کے اوپر ٹیکل کیسے کرنا ہے. جلدی سے پڑھ لیتے ہیں جی. ہاؤ ڈو یو فیل, آپ کیا محسوس کرتے ہیں وین یو ہیئر اباؤٹ اے پلیس فرسٹ ٹائم, جب آپ کسی جگہ کا نام پہلی دفعہ سنتے ہیں. بی, آر یو کیوریس, کیا آپ جو ہے وہ بہت زیادہ متجسس ہوتے ہیں ٹو نو, جاننے کے لیے, اباؤٹ دا تھنگس, چیزوں کے بارے میں, دیٹ آر اسٹرینج, جو بڑی عجیب ہوتی ہیں, اینڈ نیو ٹو یو, اور آپ کے لیے بہت ہی نئی ہوتی ہیں. سی, وٹ ڈز دا ٹائٹل آف دس لیسن شو, اس لیسن کا ٹائٹل کیا شو کرتا ہے, اس لیسن کا ٹائٹل کیا شو کرتا ہے. وٹ ڈز دا ٹائٹل آف دس لیسن شو, اس لیسن کا ٹائٹل جو ہے وہ کیا شو کرتا ہے. یہاں پر ہمارا جو ہے نا پیج نمبر 64 کا اینڈ ہو رہا ہے. تو اجازت دیجیے نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور.